काजी सनाउल्लाह पानीपती बदर वाला चैप्टर। फरमाया जब जंगे बदर खत्म हो गई ना, फरिश्तों को हुक्म था कि जाओ आज मुसलमानों के साथ, सहाबा के साथ, हुजूर के गुलामों के साथ चल के वही काम करो जो सहाबा कर रहे हैं। क्यों? फरमाया हाथ मेरे मुस्तफा ने उठा दिए हैं, हम खाली नहीं लौटाएंगे ना। फरिश्ते जंगी लिबास पहन के आ गए और ये सारा काम हुआ। ए गल सुनिया जी, हुण मैं मट्ठी जही बोलनी है तो तुहाडी तवज्जो सारियां दी होनी चाहिए। हजरत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम उनके कमांडर बन के आए थे। जब वापस गए ना तो हजूर को पूछा नहीं, जंग मुक गई तो चलो चलिए भाई। मैं होर मट्ठा हो गया ताकि तुहानू समझ आ मैं कहना की चाहना। पहले आसमान पर पहुंचे ना तो दरवाजे बंद, लेकिन इस तो पहले पीछे आ जाओ। नबी पाक ने फरमाया जंग खत्म होगी, आओ यहां हम अल्लाह के शुक्राने के तौर पर यहां नफल पढ़ते हैं। उस वक्त नमाज का टाइम तो नहीं था, नफल का था। तो मैंने कहा यही हनाफ की दलील है भी सारे इकट्ठे होने ते नफल दी जमात हो सकती है। आए ओए सारे बगैर तदाई के। अब ये तदाई एक लफ्ज है कि जिसमें एहतिमाम और बार बार का ऐलान और इतनी अहमियत बयान करना कि लोग फर्जों को पीछे करके सलात और तस्बीह पढ़ने के लिए भागे, तो ये जायज नहीं है। हाँ सारे इकट्ठे हो गए ने और उन्होंने क्या भी आप वेले बैठे उठो सलात और तस्बीह ना पढ़ लीजिए, यह आपका मामूल बन गया तो ये जायज है। इतनी अहमियत नहीं बयान करनी कि लोग फर्जों को भूल जाएं और कहने सलात और तस्बीह पढ़ो सारे माफ ने, इंज नहीं। और जिवें साडा एक बेली सी ना, वो उमरा करन गया ते उमरा करके आया तो मुझे कहता मैं भी आया, मैनू मिलो जनाब। मैं बाहर गया बड़ा खुश, कहता आज त्राए बार जप्पी गतनी। मैं कहा क्यों? आधा पिछले बशकी का हुण मुड्डू सुड्डू। आपने तवज्जो नहीं ना फरमाई। वो कई बंदे होंगे ने वो पिछले साल वो समझते काम हो गया है यार, वो मालिक है, वो ये कर सकता है, पर तू तो एडा यकीन ना कर। हाँ कबीरा गुनाह ते तेनू पूछे जाने ने, बाकी तक गए। ओ यारा बोलते सही ना, बात सुने। ये खतीबाना लहजा होता है और ये अपनाना पड़ता है हमें। लेकिन बात दूर ना चली जाए मेरे अजीज मेरे दोस्त, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चलो भाई नमाज पढ़ते हैं। नफल की नमाज शुरू है। बेटा इधर देखना जरा, आप बहुत कीमती लोग हैं मेरे लिए। नबी पाक अलैहि सलाम नमाज पढ़ा रहे हैं। ए गल ए हुण मुस्कुरा के सुनी, ए गल ही मुस्कुराने वाली है और सुन्नी सड़ियल हुंदा ही नहीं। नबी पाक नमाज पढ़ा रहे हैं ना, ते नमाज पढ़ा के जदों सलाम फेरे है तो एक सहाबी ने आखा या रसूल अल्लाह नमाज पढ़ाते हुए आप मुस्कुरा रहे थे। तो मैंने कहा तू ख्याल नू रोंदा फिरना, तो दीदार ही कर दे सन भी नबी कर दे की पैने। आप मुस्कुरा रहे थे। एक मिनट जी, मैं आपके जज्बात पे पानी नहीं डालता, पर एक मिनट मैनू दई सोनिया। मैं जब से टोबे में आया हूं मैं इस बंदे को देख रहा हूं और ये मबनीउल हाल है, मोरब नहीं है, मबनीउल हाल इको ही हालत दे उत्ते है। समझ आ रही है? ये तब्दील नहीं हुआ, लेकिन बात तो समझा रहा हूं। अल्लाह इसके इश्क में बरकत अता फरमाए। हाँ इंशाअल्लाह मैं इस बारी मदीने जाना, उतो तेल मिलता जिद दाढ़ी वड्डी होंदी, मैं लिया के देना अपने भरा नूं इंशाअल्लाह, उहदे नाल वड्डी हो जाएगी। वो बोलो तो सही ना यार। हाँ इन्ना क मोरब सानू बर्दाश्त है, बाकी मबनी रवे पिया। बात दूर ना जाए मेरी जान, इस बात को सुनिएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम फेरा, सहाबी कहते हुजूर आप मुस्कुरा रहे थे। तो नबी पाक ने नहीं फरमाया आप पढ़दा सी या मैनू वेखदा सी। और कहांगा जो कहते ख्याल आ जाए तो खलल होता है, मैं कहता दीदार हुंदा पिया, चासी तां आउंदी पई है। अच्छा नबी पाक अलैहि सलाम ने जो जवाब दिया ना, इस पर सुनकर आपको फिर मुस्कुराना आएगा। नबी पाक ने फरमाया वो असल ना नमाज दे विच जिब्राइल आ गए सन ते मैनू उहनां नाल वेख के ओ मुस्कुराना आया है। सहाबा ने कहा हुजूर पहले तो आप मुस्कुरा, हुणे जिब्रील तो हमको समझ नहीं आए। करीम है आप, मेहरबानी फरमाएं, पर्दा हटाएं, जरा ये बात तो समझाएं। नबी पाक ने फरमाया जब जंग शुरू हुई तो मैंने दुआ की, अल्लाह ने फरिश्ते भेजे, 5000 उनकी टोटल तादाद हो गई। वो आए यहाँ लड़ते रहे और जब वापस गए ना तो जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम और फरिश्तों ने मुझसे इजाजत नहीं मांगी। उन्होंने समझा जंग खत्म होगी, वो चले गए। पहले आसमान से पहुंचे ना कि आगे अबू है बंद, दरवाजे बंद। तो जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने बुआ खड़काया। अबू कहता मन अंता, तू कौन है? उसने कहा जिब्राइल। उन्हें क्या केड़ा? ओए यारा बोलते सही है। ओए अपनी नकाबत ही बोलना, कभी साड़ी खिताबत भी बोल रहे हैं। अब मर रहे हैं, ऊंची बोलो जरा प्यार के साथ। हाँ अब ये जुमला समझो ना, केड़ा? उसने कहा वही जिब्राइल जो मैं रोजाना आता हूँ, आदम से लेकर मोहम्मद तक हर नबी की बारगाह में गया हूँ। आज मेरे लिए दरवाजा क्यों बंद है? जुमले का मजा लेना है आप लोगों ने। फरमाया दरवाजा इसलिए बंद हुआ है कि अल्लाह ने कहा दरवाजे बंद कर दियो जो मेरे मोहम्मद को इजाजत लेके नहीं आंदे पे। ये दरवाजा खोल तब सकता है जब मुस्तफा इजाजत अता फरमा दे। वाह वाह वाह। ओ बाबा जब ये दरवाजे हजूर की इजाजत के बगैर नहीं खुलते तो जन्नत के कैसे खुल जाएंगे? नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, नारे
غوثیہ. صاحب اللہ آپ کو برکت. سارے بول سکتے ہیں. پھر توجہ بھائی، اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے. جزاک اللہ. میں جو بات بتلا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ محبوب پاک علیہ السلام کو کئی مرتبہ، میرا 34 مرتبہ کا ذکر، یہ تو تمام علماء نے بالاتفاق کیا ہے، 1 مرتبہ جسمانی اور 33 مرتبہ روحانی. آقا کریم علیہ السلام فرماتے ہیں، اب جو حدیث سنانے لگا تھا اجدی بیس بننی ہے، میں ساری گال سنان لگیا. تھک گئے ہیں تو اگلے سال بھی عرس کرنا ہے، تے جے جاگ دے بیٹھی ہو تو ذرا سبحان اللہ کو تو میں گال سناواں. یہ بات ایسی ہے. فرمایا آج ہم جب جنت میں گئے، بولو نا یار، آج ہم جب جنت میں گئے تو ہمارا استقبال میرے چچا امیر حمزہ نے کیا تھا، اور بڑی شان و شوکت کے ساتھ. اگلی گال بھی سنے آجے. نبی پاک فرماتے ہیں، میں نے پوچھا اے چچا، اللہ نے جو جنت میں آپ کو یہ مرتبہ دیا ہے یہ کس عمل کے سبب دیا ہے؟ پوچھنا بے علمی کی دلیل نہیں ہوتا. پوچھنے کا مطلب ہوتا ہے جواب آئے تو سب کو پتا چل جائے یا کلام کی ابتدا ہو جائے. آپ نے جب پوچھا میرے چچا یہ جو اتنا رتبہ ہے اللہ نے کس عمل کی بدولت دیا؟ نمبر 1 فرمایا یا رسول اللہ، میں آپ سے پیار بھی سب سے زیادہ کرتا تھا، آپ کی شانیں بھی سب سے زیادہ بیان کرتا تھا، سنا بھی سب سے زیادہ کرتا تھا. نبی سے محبت بھی راج کے کرو، نبی کی شان سنا بھی کرو، بیان بھی کیا کرو، سینے تانگ نہ کیا کرو. پھر کہنا جدوں دا محفل میلاد ہی کر دیو، نہ تائیں پڑھ دیو، اور کی کریے، ایک کریں گا تے اوتھے موجاں لگن گیاں. پہلا عمل نبی پاک سے محبت اور آپ کی شان سننا بیان کرنا. فرمایا یہ میرا شیوا تھا. نمبر 2 فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے جو مجھے یہ مرتبہ دیا اس کا دوسرا سبب یہ تھا کہ میں آپ کی ذات پر درود پاک بہت زیادہ پڑھا کرتا تھا. اب یہ بات سمجھنے کی کوشش کریں. اب جب میں تیسری بات کہوں گا تو میں چہرے بھی چیک کروں گا، اور یہ ایموشنل بات نہیں ہے، حقیقت ہے. اور کہتا ہے یا رسول اللہ، کہتے ہیں یا رسول اللہ یہ جو مرتبہ ملا، ایک آپ کی شان و محبت ہے، دوسرا درود و سلام ہے، اور تیسرا میں آپ کے بعد سب سے زیادہ پیار ابو بکر و عمر سے کیا کرتا تھا. یہ حضرت امیر حمزہ ہے جو بیان کر رہے ہیں کہ میں آپ سے بھی پیار کرتا ہوں، درود بھی پڑھتا ہوں، اور ابو بکر و عمر سے محبت کرتا ہوں، جس کے صدقے میں آج اللہ نے جنت میں مجھے یہ مقام عطا فرمائے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ہر صحابی نبی. بات سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ اگلی حدیث بھی سنیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا قیامت اور یہ حضرت مولا مرتضی شیر خدا مشکل کشا داماد مصطفیٰ زوج زہرا تاجدار حلتا مراد کل کفا حضرات حسنین کریمین طیبین طاہرین نیرین منیرین سراجین شمسین قمرین سعدین افضلین اکملین. بولو سنی بن کے بولو سبحان اللہ. ذرا ان کے والد گرامی حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ آپ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں. اور روایت کیا ہے؟ میرے کریم نے فرمایا لوگوں قیامت والے دن اولین و آخرین سارے جمع ہوں گے. میں پھر وہ مفتی صاحب جڑی گل کی تھی نا ہوں میں او دے آل ہوندا پیاں. فرمایا اولین و آخرین جمع ہوں گے. سب سے افضل طبقہ نبیوں رسولوں کا ہوگا، اس کے بعد شہیدوں کا طبقہ ہوگا. فرمایا رسولوں کا سردار میں محمد ہوں اور شہیدوں کا سردار میرا چچا امیر حمزہ ہے. یہ مولا علی فرما رہے ہیں رسولوں کے سردار ہم ہیں، اور فرمایا شہیدوں کے سردار ہمارے چچا امیر حمزہ ہیں. جو ہے مستدرک کے اندر اسی کے ساتھ کی ملتی جلدی ایک اور روایت بھی ہے. فرمایا قیامت والے دن بہت سے بندے ہوں گے نبیوں رسولوں کے بعد جن کو اللہ اجازت مرحمت فرمائے گا کہ تم آؤ اور شفاعت کرو. فرمایا تمام شفاعت کرنے والوں کا سردار میرے چچا امیر حمزہ ہوں گے. یہ نبی پاک علیہ السلام فرما رہے ہیں. اور اگلا جملہ بھی سننا. ادھر ویکھ ہوئے کوئی نہیں ہو جائے گا صاحب، پہلو میرے ال ویکھو، بولیے ذرا پیار کے ساتھ.
کیونکہ یہ جو میں تقریر دے رہا ہوں اللہ کی رحمت کے ساتھ، یہ ان پیسوں سے بہت قیمتی ہے. اور یہ روایت بھی سنیے، میرے کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت امیر حمزہ پاک احد میں شہید ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا اس سے بڑا صدمہ آج میرے لیے نہیں ہے کہ میرے چچا اور محبوب چچا شہید ہو گئے. اور محبت کا عالم کیا تھا. حضرت مفتی صاحب نے سنایا، ایک شخص آیا آ کے کہا میرا بیٹا پیدا ہوا ہے، نام کیا رکھوں؟ فرمایا وہ نام رکھو جو مجھے سب سے زیادہ پسند ہے. کہا کون؟ فرمایا میرے چچا امیر حمزہ، ان کے نام پر حمزہ نام رکھو، میرے نبی اتنی محبت کا اظہار کر دے. فرمایا آج کے دن اس سے بڑھ کر میرے لیے کوئی صدمہ نہیں ہے. اور ساتھ ہی آپ کی مبارک آنکھوں سے آنسو چل رہے تھے. سمجھ آئی؟ حضرت سیدہ کائنات خاتون جنت بطول زہرا، نبی پاک کی 4 نور زادیوں میں سب سے لاڈلی نور زادی. اور میں جملہ عرض کر رہا ہوں، اس کائنات کی عورتوں میں سب سے افضل جو 4 عورتیں بیان کی گئی ہیں، ان عورتوں میں آپ کا شمار، ایک حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ، ایک حضرت بطول زہرا، ایک حضرت مریم، ایک حضرت آسیہ، اور ایک روایت میں حضرت اما عائشہ کے بارے میں بھی میرے نبی نے یہ فرمایا جیسے سرید کو سارے کھانوں پہ فضیلت ہے ویسے میری عائشہ کو ساری عورتوں پہ فضیلت حاصل ہے. حضرت اما عائشہ کا بھی مقام کم نہیں ہے، لیکن وہ موضوع نہیں ہے اور ہم تقابل کرنے والے ہیں نہیں. جانبین کی بات اس لیے کرتے ہیں کہ کبھی گرتے ہو تو رافضی کی گود میں، کبھی گرتے ہو تو خارجی کی گود میں. احمد رضا کا دامن تھام لو، مصطفیٰ کی چوکھٹ پہ پہنچ جاؤ گے، سنی بن جاؤ گے. حضرت سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ تشریف لائیں، آپ کی مبارک آنکھوں سے بھی آنسو چل رہے تھے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان اور جو دادے کی مطلب سمجھے کہ مثل دادا جان تھے وہ فوت ہو گئے، مثل باپ کے بھی ہوتے ہیں وہ فوت ہو گئے. اب جب یہ بات ہوئی نا تو حضرت صفیہ آئی، نبی پاک علیہ السلام کی پھوپھی ہیں اور یہ حضرت امیر حمزہ کی بہن ہیں. ادھر دیکھیے ذرا، ادھر دیکھیے. انہوں نے جب دیکھا نا نبی پاک علیہ السلام نے کہ یہ حضرت صفیہ آ رہی ہیں اور انہوں نے اگر اپنے بھائی کی یہ حالت دیکھی تو شاید کوئی ایسا کام نہ کر بیٹھے جو اللہ کو اور اس کے رسول کو پسند نہ آئے. چونکہ جب کوئی شہید ہو جائے آنکھوں سے آنسو نکل آئیں یا نکال لیں تو یہ نہ جرم ہے نہ منع ہے. ہاں اعمال و اقوال و افعال جہالت یہ منع ہے. اس وقت جہالت والے اعمال، جہالت والے اقوال، جہالت والے افعال جس کے اندر سر کو ننگا کیا جائے، اس پر ہاتھ مارے جائیں، سینہ پھاڑا جائے، وہاں ہاتھ مارے جائیں، کفر یا کلمات بکے جائیں، یہ سب حرام ہے. آنسو جائز ہیں.